الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد معزز سامعين ومعاملين حضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى نے اپنی توفیق سے دین کے خادموں اور دین سے محبت کرنے والوں کو اپنے بھائیوں کی خدمت کا موقع دیا الحمدللہ لوگ ادھر سے جاتے قریبی علاقوں میں تقسیم کر آتے جس میں ضرورت مند سفید پوش حقدار اکثر محروم ہو جاتے ہمارے ٹرسٹ رانا عبد المجید ٹرسٹ کے ساتھیوں کا ابتدائی کام جس میں ساتھیوں کے مشورے سے حق داروں کے ہاں پہنچا گیا اور ان کی خدمت کی گئی یہ بستیاں جو پانی میں بہہ گئیں اور لوگ ہر نئے دن نئی مشکلات کا شکار ہوتے چلے گئے اور سیکولر لبرل موم بتی مافیا ہر موقع پر سیاست کرنے والے سیاست دان اپنی اپنی دکان چمکاتے چلے گئے ممبر و محراب والے سب سے آگے پیش پیش رہے جس علاقے میں اللہ پاک نے ہمیں خدمت کی توفیق بخشی یہ علاقہ خیبر پختون بلوچستان پنجاب کی سرحد ہے یا سرحد پر واقع ہے چوک اعظم سے ہمارے رفیق سفر محترم حفیظ الرحمن پیرزادہ صاحب محمد دانش صاحب ہمیں لے کر وہوا پہنچے جہاں پر سردار محمد علی کھیتران اور ان کے رفقاء نے ہمیں مضافات میں فردن فردن ملاقاتیں کروائیں جہاں پر ہم نے اپنے بھائیوں اور بالخصوص رانا عبد المجید ٹرسٹ کے زیر اہتمام جو امانتیں جمع ہوئیں ضرورت مندوں کے سپرد کر دی گئیں رب العالمین ارحم الراحمین سب کی سبھی کوششوں کاوشوں محنتوں خدمتوں کو شرف قبولیت سے نوازے ہمارے اس سارے عمل کو اپنی رضا اور خوشنودی کے ساتھ خاص فرمائے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ خدمت کی توفیق عطا فرمائے والسلام علیکم